بنگلہ دیش میں سب سے طویل عرصے تک وزیراعظم رہنے والی شیخ حسینہ واجد کے اقتدار کا سورج 16 سال بعد ڈوب گیا۔ شیخ حسینہ واجد 2009 سے مسلسل اقتدار میں تھیں۔ وہ رواں سال جنوری میں چوتھی بار وزیراعظم منتخب ہوئیں، لیکن بنگلہ دیش کے آخری انتخابی عمل میں وہ اپوزیشن کا مکمل بائیکاٹ رہا۔ اس سے پہلے حسینہ واجد 3 بار اپوزیشن لیڈر بھی رہیں۔ حسینہ واجد کو دنیا میں سب سے طویل عرصے تک حکومت کرنے والی خاتون سربراہ کا اعزاز حاصل رہا۔ 76 سالہ حسینہ واجد بنگلہ دیش کے پہلے صدر شیخ مجیب الرحمان کی صاحبزادی ہیں۔ واضح رہے کہ کوٹا سسٹم کے خلاف بنگلہ دیش میں 1 ماہ سے جاری مظاہروں کے بعد وزیراعظم شیخ حسینہ واجد نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ بنگلہ دیش کے آرمی چیف نے وزیراعظم حسینہ واجد کو مستعفی ہونے کے لیے 45 منٹ کی ڈیڈ لائن دی تھی۔ واضح رہے کہ بنگلہ دیش میں کوٹا سسٹم کے خلاف 1 ماہ سے جاری مظاہروں میں ہلاکتوں کی تعداد 300 ہو گئی۔ ملک بھر میں غیر معینہ مدت کے لیے کرفیو نافذ ہے۔ ریلوے سروسز غیر معینہ مدت کے لیے معطل اور گورنمنٹ فیکٹریاں بھی بند ہیں۔ حالیہ احتجاج کے دوران دوسری بار حکومت نے ہائی اسپیڈ انٹرنیٹ سروسز بند کر دیں۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز فیس بک اور واٹس ایپ سروسز بھی معطل ہیں۔